Ya lárgate de mi casa. ¡Maldito! ¿Quién crees que eres? ¿Quién te crees? ¡Te mataré! ¿Por qué la tocaste? ¡Maldito! ¡Deténgase! ¡Deténgase! ¿No tiene un poco de vergüenza? ¡Estamos en un funeral! ¡Debe comportarse! Hija, mira. Será mejor que nos vayamos. Sí. ¡Maldito! ¡Son personas adultas! ¡Tengan respeto! ¿Siempre será así? ¿Nunca se acabará? ¿Discutirán cada vez que se encuentren? ¡Ya basta! ¿No se cansan de causar problemas? Es tiempo de comportarse. Ya que ahora vivirán como vecinos, es mejor que aprendan a controlarse. Convivan como dos hombres honorables. Vamos, Mert. Estamos avergonzando a todos. Camina. Mi madre dijo que me enteraría de algo. Dijo que la perdonara y que no la odiara. No me queda nadie. Estoy totalmente sola. No tengo a nadie. Me quedé sola. Selma, no digas esas cosas. Mira, estoy yo. Y aquí está mi mamá. Asenay también está contigo. Yazar también. Estaremos a tu lado. ¿Y ahora cómo le diré la verdad? ¿Qué haré? ¿Qué haré? अरसलान अकेला खड़ा था। उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी, और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ, मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की, मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी छोड़ी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ, मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं। उसने पुलिस को खबर दी, मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी। उन्वान था, वो जो वापस नहीं आया, और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे एक तहरीर थी, मोहब्बत की बीमारी नहीं, बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने कड़ी मिलती है, जैसे किसी साए से बात कर रही हो। और कभी कभी हवा में एक आवाज सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था, मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है। एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था। उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए।
आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ, मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की, मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी छोड़ी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ, मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं। उसने पुलिस को खबर दी, मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी। उन्वान था, वो जो वापस नहीं आया। और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे एक तहरीर थी, मोहब्बत की बीमारी नहीं, बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने कड़ी मिलती है, जैसे किसी साए से बात कर रही हो। और कभी कभी हवा में एक आवाज सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था, मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है। एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था। उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ, मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की, मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी छोड़ी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ, मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं। उसने पुलिस को खबर दी, मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी। उन्वान था, वो जो वापस नहीं आया। और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे एक तहरीर थी, मोहब्बत की बीमारी नहीं, बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने कड़ी मिलती है, जैसे किसी साए से बात कर रही हो। और कभी कभी हवा में एक आवाज सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था, मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है। एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था। उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला।
عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی. اس نے ہر دن خط لکھا, ہر رات اس کے نام دیا جلایا, مگر جواب کبھی نہیں آیا. وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا, بھول جاؤ اسے, مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو. 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا. عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں, وہی آواز, ارسلان. مگر کچھ بدلا ہوا تھا, چہرے پر زخم, روح میں اندھیرا. اس نے صرف اتنا کہا, میں واپس آ گیا ہوں, مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی. عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی, مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا. وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا. ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چھوڑی اور غائب ہو گیا. ڈائری میں لکھا تھا, میں زندہ ضرور لوٹا ہوں, مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے. جنگ میں مرا نہیں تھا, بس بدل گیا تھا. عالیہ کے آنسو رکے نہیں. اس نے پولیس کو خبر دی, مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا. مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی. عنوان تھا, وہ جو واپس نہیں آیا, اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے, لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا. نیچے ایک تحریر تھی, محبت کی بیمارتی نہیں, بس چہرہ بدل لیتی ہے. اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا. لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے, جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو. اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے, میں واپس تو آیا تھا, مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا. محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے. ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے. ارسلان گیا نہیں, وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا. ارسلان اکیلا کھڑا تھا. اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا, اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے. میں نے نہیں, یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے, مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے. عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی, اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا. جب دونوں ملے دنیا تم گئی. محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے. مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا, جنگ چڑھ گئی. ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے. چند ماہ بعد ایک خبر آئی, کپتان ارسلان لاپتہ ہے. حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا. عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی. اس نے ہر دن خط لکھا, ہر رات اس کے نام دیا جلایا, مگر جواب کبھی نہیں آیا. وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا, بھول جاؤ اسے, مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو. 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا. عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں, وہی آواز, ارسلان. مگر کچھ بدلا ہوا تھا, چہرے پر زخم, روح میں اندھیرا. اس نے صرف اتنا کہا, میں واپس آ گیا ہوں, مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی. عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی, مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا. وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا. ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چھوڑی اور غائب ہو گیا. ڈائری میں لکھا تھا, میں زندہ ضرور لوٹا ہوں, مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے. جنگ میں مرا نہیں تھا, بس بدل گیا تھا. عالیہ کے آنسو رکے نہیں. اس نے پولیس کو خبر دی, مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا. مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی. عنوان تھا, وہ جو واپس نہیں آیا, اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے, لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا. نیچے ایک تحریر تھی, محبت کی بیمارتی نہیں, بس چہرہ بدل لیتی ہے. اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا. لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے, جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو. اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے, میں واپس تو آیا تھا, مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا. محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے. ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے. ارسلان گیا نہیں, وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا. ارسلان اکیلا کھڑا تھا. اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا, اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے. میں نے نہیں, یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے, مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے. عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی, اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا. جب دونوں ملے دنیا تم گئی. محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے. مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا, جنگ چڑھ گئی. ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے. چند ماہ بعد ایک خبر آئی, کپتان ارسلان لاپتہ ہے. حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا. عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی. اس نے ہر دن خط لکھا, ہر رات اس کے نام دیا جلایا, مگر جواب کبھی نہیں آیا. وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا, بھول جاؤ اسے, مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو. 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا. عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں, وہی آواز, ارسلان. مگر کچھ بدلا ہوا تھا, چہرے پر زخم, روح میں اندھیرا. اس نے صرف اتنا کہا,
मैं वापस आ गया हूँ मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी चोरी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं, उसने पुलिस को खबर दी मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी। उन्वान था, वो जो वापस नहीं आया। और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे की तहरीर थी, मोहब्बत की बिमरती नहीं, बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने कड़ी मिलती है, जैसे किसी साए से बात कर रही हो। और कभी कभी हवा में एक आवाज सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है। एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था। उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी, और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई। मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी चोरी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं, उसने पुलिस को खबर दी मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी। उन्वान था, वो जो वापस नहीं आया। और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे की तहरीर थी, मोहब्बत की बिमरती नहीं, बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने कड़ी मिलती है, जैसे किसी साए से बात कर रही हो। और कभी कभी हवा में एक आवाज सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है। एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था। उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी, और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई। मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता।
ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔ جنگ میں مرا نہیں تھا، بس بدل گیا تھا۔ عالیہ کے آنسو رکے نہیں، اس نے پولیس کو خبر دی مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا۔ مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی، عنوان تھا وہ جو واپس نہیں آیا، اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کے بھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔ ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا، اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی، اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا۔ جب دونوں ملے دنیا تم گئی، محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے۔ مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا، جنگ چڑھ گئی، ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے۔ چند ماہ بعد ایک خبر آئی، کپتان ارسلان لاپتہ ہے۔ حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا۔ عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی، اس نے ہر دن خط لکھا، ہر رات اس کے نام دیا جلایا مگر جواب کبھی نہیں آیا۔ وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا، بھول جاؤ اسے، مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو۔ 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا، عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں، وہی آواز، ارسلان، مگر کچھ بدلا ہوا تھا، چہرے پر زخم، روح میں اندھیرا۔ اس نے صرف اتنا کہا، میں واپس آ گیا ہوں مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی۔ عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا۔ وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا۔ ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔ جنگ میں مرا نہیں تھا، بس بدل گیا تھا۔ عالیہ کے آنسو رکے نہیں، اس نے پولیس کو خبر دی مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا۔ مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی، عنوان تھا وہ جو واپس نہیں آیا، اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کے بھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔ ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا، اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی، اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا۔ جب دونوں ملے دنیا تم گئی، محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے۔ مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا، جنگ چڑھ گئی، ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے۔ چند ماہ بعد ایک خبر آئی، کپتان ارسلان لاپتہ ہے۔ حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا۔ عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی، اس نے ہر دن خط لکھا، ہر رات اس کے نام دیا جلایا مگر جواب کبھی نہیں آیا۔ وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا، بھول جاؤ اسے، مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو۔ 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا، عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں، وہی آواز، ارسلان، مگر کچھ بدلا ہوا تھا، چہرے پر زخم، روح میں اندھیرا۔ اس نے صرف اتنا کہا، میں واپس آ گیا ہوں مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی۔ عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا۔ وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا۔ ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔
जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं, उसने पुलिस को खबर दी मगर अरसलान जैसे ज़मीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी, उन्वान था वो जो वापस नहीं आया, और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे एक तहरीर थी, मोहब्बत की बिमरती नहीं बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने खड़ी मिलती है जैसे किसी साए से बात कर रही हो, और कभी कभी हवा में एक आवाज़ सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है, एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था, उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी, और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ, मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की, मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी छोड़ी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ, मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं, उसने पुलिस को खबर दी, मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी, उन्वान था वो जो वापस नहीं आया, और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन इनके बीच एक सियाह साया खड़ा था। नीचे एक तहरीर थी, मोहब्बत की बिमरती नहीं बस चेहरा बदल लेती है। उस दिन के बाद आलिया ने बोलना छोड़ दिया। लोग कहते हैं वो हर बारिश में इस गैलरी के सामने खड़ी मिलती है जैसे किसी साए से बात कर रही हो, और कभी कभी हवा में एक आवाज़ सुनाई देती है, मैं वापस तो आया था मगर खुद को साथ नहीं ला सका। मोहब्बत और जंग में फर्क सिर्फ एक लम्हे का होता है, एक दिल जीतती है और दूसरी रूह छीन लेती है। अरसलान गया नहीं, वो सिर्फ मोहब्बत के साए में बदल गया। अरसलान अकेला खड़ा था, उसके सामने वही सड़क थी जहाँ एक बार आलिया ने कहा था, अगर कभी मैं चली गई तो समझ लेना मेरा वादा वक्त ने तोड़ा है। मैंने नहीं, ये कहानी उन दोनों की थी जो एक दूसरे के बगैर मुकम्मल नहीं थे, मगर तकदीर ने उनके हिस्से अलग लिख दिए। आलिया एक मुसव्विरा थी जो जिंदगी को रंगों में कैद करती थी, और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ, मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की, मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी छोड़ी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ, मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं, उसने पुलिस को खबर दी, मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी, उन्वान था वो जो वापस नहीं आया, और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे, लेकिन
ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کی بھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔ ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا، اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے، مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی، اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا۔ جب دونوں ملے دنیا تم گئی، محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے۔ مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا، جنگ چڑھ گئی، ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے۔ چند ماہ بعد ایک خبر آئی، کپتان ارسلان لاپتہ ہے۔ حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا۔ عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی، اس نے ہر دن خط لکھا، ہر رات اس کے نام دیا جلایا، مگر جواب کبھی نہیں آیا۔ وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا، بھول جاؤ اسے، مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو۔ 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا، عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں، وہی آواز، ارسلان، مگر کچھ بدلا ہوا تھا، چہرے پر زخم، روح میں اندھیرا۔ اس نے صرف اتنا کہا، میں واپس آ گیا ہوں، مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی۔ عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی، مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا۔ وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا۔ ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔ جنگ میں مرا نہیں تھا، بس بدل گیا تھا۔ عالیہ کے آنسو رکے نہیں، اس نے پولیس کو خبر دی، مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا۔ مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی، عنوان تھا وہ جو واپس نہیں آیا، اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے، لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کی بھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔ ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا، اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے، مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی، اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا۔ جب دونوں ملے دنیا تم گئی، محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے۔ مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا، جنگ چڑھ گئی، ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے۔ چند ماہ بعد ایک خبر آئی، کپتان ارسلان لاپتہ ہے۔ حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا۔ عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی، اس نے ہر دن خط لکھا، ہر رات اس کے نام دیا جلایا، مگر جواب کبھی نہیں آیا۔ وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا، بھول جاؤ اسے، مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو۔ 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا، عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں، وہی آواز، ارسلان، مگر کچھ بدلا ہوا تھا، چہرے پر زخم، روح میں اندھیرا۔ اس نے صرف اتنا کہا، میں واپس آ گیا ہوں، مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی۔ عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی، مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا۔ وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا۔ ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔ جنگ میں مرا نہیں تھا، بس بدل گیا تھا۔ عالیہ کے آنسو رکے نہیں، اس نے پولیس کو خبر دی، مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا۔ مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی، عنوان تھا وہ جو واپس نہیں آیا، اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے، لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کی بھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔
ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے، مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی، اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا۔ جب دونوں ملے دنیا تم گئی، محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے۔ مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا، جنگ چڑھ گئی، ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے۔ چند ماہ بعد ایک خبر آئی، کپتان ارسلان لاپتہ ہے۔ حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا۔ عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی۔ اس نے ہر دن خط لکھا، ہر رات اس کے نام دیا جلایا، مگر جواب کبھی نہیں آیا۔ وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا، بھول جاؤ اسے، مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو۔ 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا۔ عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں، وہی آواز، ارسلان، مگر کچھ بدلا ہوا تھا، چہرے پر زخم، روح میں اندھیرا۔ اس نے صرف اتنا کہا، میں واپس آ گیا ہوں، مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی۔ عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی، مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا۔ وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا۔ ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں، مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔ جنگ میں مرا نہیں تھا، بس بدل گیا تھا۔ عالیہ کے آنسو رکے نہیں۔ اس نے پولیس کو خبر دی، مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا۔ مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی، عنوان تھا وہ جو واپس نہیں آیا، اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے، لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کبھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے، جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا، مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔ ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے، مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو رنگوں میں قید کرتی تھی، اور ارسلان ایک سپاہی جو سرحدوں پر خوابوں کی حفاظت کرتا تھا۔ جب دونوں ملے دنیا تم گئی، محبت نے دل میں بسیرا کیا اور خوابوں نے مستقبل کے چراغ جلائے۔ مگر جیسے ہی زندگی نے رنگ پکڑا، جنگ چڑھ گئی، ارسلان کو سرحد پر جانا پڑا اور عالیہ کے رنگ اس کے ساتھ چلے گئے۔ چند ماہ بعد ایک خبر آئی، کپتان ارسلان لاپتہ ہے۔ حملے کے بعد کوئی سراغ نہیں ملا۔ عالیہ کی دنیا ٹوٹ گئی۔ اس نے ہر دن خط لکھا، ہر رات اس کے نام دیا جلایا، مگر جواب کبھی نہیں آیا۔ وقت گزرتا گیا اور لوگوں نے کہا وہ نہیں آئے گا، بھول جاؤ اسے، مگر محبت وہ نہیں بھولتی جو سانسوں کے ساتھ جڑی ہو۔ 3 سال بعد ایک دن دروازہ بجا۔ عالیہ نے دروازہ کھولا اور سامنے وہی آنکھیں، وہی آواز، ارسلان، مگر کچھ بدلا ہوا تھا، چہرے پر زخم، روح میں اندھیرا۔ اس نے صرف اتنا کہا، میں واپس آ گیا ہوں، مگر وہ ارسلان نہیں رہا جسے تم جانتی تھی۔ عالیہ نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی، مگر ارسلان کی خاموشی میں کوئی راز چھپا تھا۔ وہ راتوں کو چیخ کر جاگتا اور کبھی کسی انجان نام سے بات کرتا۔ ایک رات اس نے عالیہ کے کمرے میں ایک ڈائری چوری اور غائب ہو گیا۔ ڈائری میں لکھا تھا، میں زندہ ضرور لوٹا ہوں، مگر اسی بدن میں ایک اور کی روح ہے۔ جنگ میں مرا نہیں تھا، بس بدل گیا تھا۔ عالیہ کے آنسو رکے نہیں۔ اس نے پولیس کو خبر دی، مگر ارسلان جیسے زمین میں سما گیا۔ مہینوں بعد ایک آرٹ گیلری میں ایک نئی پینٹنگ لگی، عنوان تھا وہ جو واپس نہیں آیا، اور تصویر میں عالیہ اور ارسلان تھے، لیکن ان کے بیچ ایک سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ نیچے ایک تحریر تھی، محبت کبھی مرتی نہیں، بس چہرہ بدل لیتی ہے۔ اس دن کے بعد عالیہ نے بولنا چھوڑ دیا۔ لوگ کہتے ہیں وہ ہر بارش میں اس گیلری کے سامنے کڑی ملتی ہے، جیسے کسی سائے سے بات کر رہی ہو، اور کبھی کبھی ہوا میں ایک آواز سنائی دیتی ہے، میں واپس تو آیا تھا، مگر خود کو ساتھ نہیں لا سکا۔ محبت اور جنگ میں فرق صرف ایک لمحے کا ہوتا ہے، ایک دل جیتتی ہے اور دوسری روح چھین لیتی ہے۔ ارسلان گیا نہیں، وہ صرف محبت کے سائے میں بدل گیا۔ ارسلان اکیلا کھڑا تھا، اس کے سامنے وہی سڑک تھی جہاں ایک بار عالیہ نے کہا تھا اگر کبھی میں چلی گئی تو سمجھ لینا میرا وعدہ وقت نے توڑا ہے۔ میں نے نہیں، یہ کہانی ان دونوں کی تھی جو ایک دوسرے کے بغیر مکمل نہیں تھے، مگر تقدیر نے ان کے حصے الگ لکھ دیے۔ عالیہ ایک مصورہ تھی جو زندگی کو
रंगों में कैद कर दी थी और अरसलान एक सिपाही जो सरहदों पर ख्वाबों की हिफाजत करता था। जब दोनों मिले दुनिया थम गई, मोहब्बत ने दिल में बसेरा किया और ख्वाबों ने मुस्तकबिल के चिराग जलाए। मगर जैसे ही जिंदगी ने रंग पकड़ा, जंग चढ़ गई। अरसलान को सरहद पर जाना पड़ा और आलिया के रंग उसके साथ चले गए। चंद माह बाद एक खबर आई, कप्तान अरसलान लापता है। हमले के बाद कोई सुराग नहीं मिला। आलिया की दुनिया टूट गई। उसने हर दिन खत लिखा, हर रात उसके नाम दिया जलाया, मगर जवाब कभी नहीं आया। वक्त गुजरता गया और लोगों ने कहा वो नहीं आएगा, भूल जाओ उसे, मगर मोहब्बत वो नहीं भूलती जो सांसों के साथ जुड़ी हो। 3 साल बाद एक दिन दरवाजा बजा। आलिया ने दरवाजा खोला और सामने वही आंखें, वही आवाज, अरसलान। मगर कुछ बदला हुआ था, चेहरे पर जख्म, रूह में अंधेरा। उसने सिर्फ इतना कहा, मैं वापस आ गया हूँ, मगर वो अरसलान नहीं रहा जिसे तुम जानती थी। आलिया ने उसे संभालने की कोशिश की, मगर अरसलान की खामोशी में कोई राज छुपा था। वो रातों को चीख कर जागता और कभी किसी अनजान नाम से बात करता। एक रात इसने आलिया के कमरे में एक डायरी चोरी और गायब हो गया। डायरी में लिखा था, मैं जिंदा जरूर लौटा हूँ, मगर उसी बदन में एक और की रूह है। जंग में मैं मरा नहीं था, बस बदल गया था। आलिया के आंसू रुके नहीं। उसने पुलिस को खबर दी, मगर अरसलान जैसे जमीन में समा गया। महीनों बाद एक आर्ट गैलरी में एक नई पेंटिंग लगी। उन्वान था, वो जो वापस नहीं आया, और तस्वीर में आलिया और अरसलान थे।